बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 10 मार्च 2024 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, हम लाए हैं आपके लिए सऊदी अरब भर से ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रमज़ान में उम्रा के लिए परमिट हासिल किया जाए। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा का कहना है कि रमज़ान में उम्रा की अदायगी के लिए पेशगी परमिट हासिल किया जाए ताकि आराम से मनासिक अदा किए जा सकें। सबक न्यूज़ के मुताबिक वज़ारत हज और उम्रा की जानब से रमज़ान मुबारक के दौरान उम्रा की अदायगी को आसान बनाने के लिए परमिट का सिलसिला बहाल रखा है। वजारत का कहना है कि सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों से आने वाले उम्रा ज़ायरीन को चाहिए कि जब परमिट के लिए नुसक पोर्टल पर बुकिंग करें तो इस बात का ख़ास ख्याल रखें कि ऐसे वक्त का इंतखाब करें जब मस्जिद हरम में रश ना हो। पेशगी उम्रा परमिट के हसूल का मकसद उम्रा ज़ायरीन को सहूलत फ़राहम करना है। उम्रा ज़ायरीन को सहूलत फ़राहम करने के अलावा नुसक पोर्टल पर मुख्तलिफ जो टाइमिंग्स हैं उसकी वजाहत की जाती है, जिससे पता चलता है कि कब मस्जिद हरम में रश है और कब नहीं। ज़ायरीन को चाहिए कि परमिट के इजरा के दौरान ऐसे वक्त का इंतखाब करें जब रश ज़्यादा ना हो। परमिट हासिल करने के बाद मुकर्रर वक्त की पाबंदी करें। वज़ारत हज और उम्रा ने इस जानब भी तवज्जो दिलाई कि जब मस्जिद हरम पहुँचें तो इस बात की यकीन दहानी कर लें कि परमिट एक्सपायर ना हुआ हो। वाज़ेह रहे, रमज़ानुल मुबारक में दुनिया भर से बड़ी तादाद में उम्रा ज़ायरीन मक्का मुकर्रमा आते हैं, जबकि सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों में मुकीम गैर मुल्की और सऊदी शहरी भी रमज़ान मुबारक में उम्रा अदा करते हैं। वज़ारत हज और उम्रा की जानब से उम्रा परमिट के सिलसिला का आगाज़ कोरोना वबा के दौरान किया गया था, जिसके बाद से ये सिलसिला जारी है। आज रुयत हलाल का कभी इम्कान है। मजमा रसद का मजमा यूनिवर्सिटी रसदगाह ने कहा कि आज इतवार को सऊदी अरब के बेशतर शहरों में रमज़ान का चाँद देखा जा सकता है। सबक वेबसाइट के मुताबिक रसदगाह के माहिरीन ने चाँद देखने के लिए तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। रसदगाह की इंतजामिया ने कहा, मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा और तबूक में इतवार के दिन सूरज गुरूब होने के बाद 13 मिनट तक चाँद उफक पर मौजूद रहेगा, जबकि अलहरीक, अलबकेरिया और हाइल में रमज़ान का चाँद 12 मिनट तक उफक पर रहेगा। इस तरह रियाज, हरिमला, होता बनी तमीम, हिफर अलबातन, अरअर में चाँद 11 मिनट तक रहेगा। रसदगाह ने कहा कि इस एतबार से कौमी जो है कभी इम्कान है कि कल जो है आज रमज़ान का जो चाँद है वो नज़र आएगा, ताहम मौसमियाती अवामल रुयत हलाल में माने हो सकते हैं। थाईलैंड के खुशबूदार और चटपटे खाने तवील अरसे से लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं, लेकिन अब थाईलैंड ने अपने मशहूर खाने के हलाल वर्जन तैयार करने पर तवज्जो देना शुरू कर दी है ताकि मुस्लिम मुल्कों से ज़्यादा टूरिस्ट की तवज्जो हासिल की जा सके। अरब न्यूज़ के मुताबिक बुद्ध मत की अक्सरियती के हामिल थाईलैंड के 2022 में सऊदी अरब के साथ सफारती ताल्लुकात बहाल किए जाने के बाद से सबसे ज़्यादा मुस्लिम ममालिक के टूरिस्ट को इस मशहूर सियाहती मुकाम की जानब राग़िब करने पर तवज्जो मरकूज़ की गई है। गुज़श्ता महीने हुकूमत ने थाईलैंड को दुनिया के हलाल बावर्ची खाने और जनूब मशरकी एशिया के हलाल मरकज़ के तौर पर फ़रोग़ देने के लिए 2024 से 2028 के मंसूबे का ऐलान किया है। थाईलैंड में हलाल फूड के हवाले से ज़वाबित को यकीनी बनाने का ज़िम्मेदार मरकज़ी इदारा बैंकॉक की चुलालोंगकॉर्न यूनिवर्सिटी में कायम करदा हलाल सेंटर है। आलमी इदारा सेहत ने जद्दा को सेहतमंद शहर करार दे दिया। आलमी इदारा सेहत की जानब से जद्दा को मशरक़ वस्ती की सतह पर पहला बड़ा सेहतमंद शहर करार दिया गया है। अखबार 24 के मुताबिक नायब गवर्नर मक्का मुकर्रमा रीजन शहजादा सऊद बिन मशाल बिन अब्दुल-अज़ीज़ को वज़ीर सेहत फ़हद अल जलाजल ने आलमी इदारा सेहत की जानब से जारी करदा एक्रीडेशन सर्टिफिकेट हवाले किया। इस मौके पर शहजादा सऊद ने कहा कि रब करीम के फजल करम और सऊदी अरब की आला क़यादत के दानिशमंदाना इक़दामात और फ़ैसलों से ये कामयाबी हासिल हुई है। अबशर आईडी के साथ उम्रा ज़ायरीन सऊदी अरब के शहरों में घूम सकते हैं। डिप्टी डायरेक्टर जनरल पासपोर्ट मेजर जनरल डॉक्टर साले अल मरबाबा ने सबक न्यूज़ की जानब से उम्रा के लिए आने वाले ज़ायरीन को अबशर में इलेक्ट्रॉनिक आईडी के साथ सऊदी अरब के अंदर घूमने की इजाज़त देने के बारे में पूछे गए सवाल के जवाब में कहा कि अब यह मुमकिन है कि सऊदी अरब में आने वाला विजिटर या शख्स जो सऊदी अरब के शहरों में घूमने के लिए उसको इलेक्ट्रॉनिक विजिटर आई डी जारी की जाती है। उन्होंने तस्दीक की है कि इलेक्ट्रॉनिक विजिटर आई डी रखने वाला उम्रा भी अदा कर सकता है। उन्होंने मज़ीद कहा, पासपोर्ट को हर वक्त साथ रखने की ज़रूरत नहीं होगी, इलेक्ट्रॉनिक विजिटर आईडी काफ़ी होगी और सिक्योरिटी हुकाम के पास लोगों की शनाख्त साबित करने के मुतालिक हदायत और तरीक़ाकार मौजूद हैं।
سعودی عرب کی جانب سے سوڈان میں جنگ بندی کے فیصلے کا خیر مقدم۔ سعودی عرب کی جانب سے سلامتی کونسل کے جمہوریہ سوڈان میں ماہ رمضان کے دوران لڑائی بند کرنے کے اکثریتی فیصلے کا خیر مقدم کیا گیا ہے۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ توقع ہے کہ جنگ بندی کے حوالے سے سلامتی کونسل کے اکثریتی فیصلے کو تمام فریقین وہ تسلیم کریں گے تاکہ ماہ مبارک کے دوران سوڈانی عوام پرامن طریقے سے رہ سکیں۔ یوکرینی متاثرین کے لیے 13واں امدادی طیارہ روانہ۔ شاہ سلمان مرکز کی جانب سے یوکرینی متاثرین کے لیے 13واں طیارہ پولینڈ پہنچ گیا۔ امدادی سامان 80 ٹن پر مشتمل ہے جو یوکرین کے جنگ متاثرین میں تقسیم کیا جائے گا۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق شاہ سلمان امدادی مرکز برائے فلاح عامہ کی جانب سے یوکرین اور دیگر ملکوں کے متاثرین کے لیے مستقل بنیادوں پر امدادی اشیاء کی فراہمی کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ ہم اللہ کے مہمانوں کے استقبال کے لیے تمام بندرگاہوں پر مکمل طور پر تیار ہیں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر جنرل پاسپورٹ نے کہا ہے کہ ہم تمام زمینی، سمندری اور ہوائی راستوں پر مہمانوں کے استقبال کے لیے پوری طرح سے تیار ہیں۔ یہ کوششیں عمرہ کے سیزن سے شروع ہوئی ہیں اور جاری ہیں اور رمضان میں اس کا جائزہ لیا جا رہا ہے، اس میں اضافہ کیا جا رہا ہے تاکہ سعودی عرب سے باہر سے عمرہ زائرین کا سعودی عرب میں داخلہ آسان بنایا جا سکے، انہیں ہر طرح کی جو سہولتیں ہیں وہ دی جا سکیں۔ رمضان کی آمد قریب، جدہ کی کھجوروں کے بازاروں میں رونقیں۔ جدہ شہر اور اس کے مراکز میں کھجوروں کے بازار میں شہریوں اور رہائشیوں کی طرف سے سپلائی کی ایک ایکٹیو نقل و حرکت دیکھی گئی ہے۔ جب رمضان سے پہلے دکانوں اور بازاروں میں کھجوریں وہ خریدنا چاہتے ہیں، کھجور فروش کھجوریں برآمد کرنے والے شہروں اور گورنریٹ سے حاصل کردہ مختلف قسم کی بڑی مقدار کو دستیابی ان کی ہے یقینی بناتے ہیں تاکہ روزہ داروں کے لیے افطار کی میز پر کھجوریں خاصی اہمیت رکھتی ہیں۔ اس لیے یہ تجارتی مراکز مختلف قسم کی کھجوریں وہ پیش کر رہے ہیں جن میں خلاص، سکری، روسانہ، بریحی، السگائی اور اس کے علاوہ سفری شامل ہیں۔ ایس پی کی رپورٹ کے مطابق فروخت کنندگان انہوں نے وضاحت کی ہے کہ فی کلو جو فروخت کی قیمتیں ہیں، سگائی کھجور کے لیے 25 ریال، ثوابی کھجور کے لیے 20 ریال اور اجوا وہ 70 ریال تک وہ سیل ہو رہی ہے۔ رمضان سیزن کے لیے محکمہ امن عامہ کی تمام تیاریاں وہ مکمل ہیں۔ ادارہ امن عامہ کے ڈائریکٹر لیفٹیننٹ جنرل محمد البسامی کا کہنا ہے کہ رمضان المبارک کے لیے ٹریفک اور کراؤڈ کنٹرولنگ کے انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ ایس پی کے مطابق رمضان المبارک کے دوران محکمہ امن عامہ کی تیاریوں اور اختیار کیے جانے والی حکمت عملی کے حوالے سے پریس کانفرنس سے بات کرتے ہوئے جنرل البسامی نے مزید کہا کہ مختلف شہروں سے ماہ مبارک میں عمرہ کی ادائیگی کے لیے مکہ آنے والوں کے لیے مختلف پہلوؤں کا جائزہ لیتے ہوئے جامع حکمت عملی مرتب کی گئی ہے۔ زائرین حرم کی سہولت کے لیے ٹریفک پولیس اور ادارہ امن عامہ کی اضافی ٹیموں کو تعینات کیا گیا ہے تاکہ بہتر خدمات کی فراہمی یقینی بنائی جا سکے۔ اندرون ملک سے عمرہ کی ادائیگی کے لیے آنے والوں کے لیے مکہ مکرمہ سے باہر قائم پارکنگ لاٹس کو کھول دیا گیا ہے جہاں سے حرم شریف آمد و رفت کے لیے خصوصی شٹل سروس بھی فراہم کی جاتی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ صحن مطاف صرف عمرہ کرنے والوں کے لیے ہی مخصوص ہوگا جس کا مقصد عمرہ زائرین کو سہولت فراہم کرنا ہے۔ بلائی منزل پر بھی عمرہ زائرین طواف کر سکتے ہیں۔ مسجد الحرم کی تیسری توسیع والے مقامات کو صرف نماز کی ادائیگی کے لیے ہی مخصوص کیا گیا ہے، وہاں آمد و رفت کے مقامات کو بھی الگ کیا گیا ہے تاکہ عمرہ کرنے والوں کو راستے میں غیر معمولی رش کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ مسجد الحرم اور اس کے آس پاس میں انسداد گداگری یونٹ ان کو بھی ایکٹیو کر دیا گیا ہے جو مسجد الحرم کے بیرونی شہروں میں ڈیرہ ڈالنے والوں کے خلاف بھی کارروائی کریں گے۔ سیکیورٹی پلان میں معذور لوگوں کو خصوصی مدد دینے کے لیے بھی اہلکاروں کو ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ ویل چیئر کے لیے مسجد الحرم میں دروازے وہ بھی مخصوص وہ کر دیے گئے ہیں۔ جنرل مسامی نے توقع ظاہر کی ہے کہ اس سال عمرہ زائرین کی بڑی تعداد اندرون اور بیرون ملک سے آئے گی جن کے استقبال اور سہولت کے لیے تمام تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ پریس کانفرنس سے محکمہ امیگریشن اینڈ پاسپورٹ کے ڈائریکٹر ڈاکٹر صالح بن سعید نے کہا کہ سعودی عرب کے تمام ہوائی اڈوں اور بری سرحدی چوکیوں پر جوازات کے اضافی اہلکاروں کو تعینات کیا گیا ہے۔ جوازات کی ٹیمیں مختلف شفٹوں میں 24 گھنٹے کی بنیاد پر سعودی عرب آنے والے عمرہ زائرین کی خدمت کے لیے مستعد ہیں۔ شاہ سلمان ریاض سے جدہ پہنچ گئے۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز ریاض سے جدہ پہنچ گئے۔ ایس پی اے کے مطابق جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر نائب گورنر مکہ مکرمہ شہزادہ سعود بن مشعل نے استقبال کیا۔ ریاض کے کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ میں گورنر ریاض شہزادہ فیصل بن بندر بن عبدالعزیز نے انہیں الوداع کیا۔
5 کیسز میں ہیپاٹائٹس سی ٹیسٹ کروانے میں پہل کریں قسیم ہیلتھ کلسٹر۔ قسیم ہیلتھ کونسل نے 5 مخصوص کیسز میں ہیپاٹائٹس سی کی اسکریننگ کرانے کے لیے پہل کرنے کا مطالبہ کیا ہے اور دیر نہ کرنے کی اہمیت پر زور دیا۔ ٹویٹر پلیٹ پر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کی ہے کہ ہیپاٹائٹس سی کے لیے ٹیسٹ کروائیں۔ اگر آپ کے کسی فرسٹ ڈگری رشتہ داروں میں سے کوئی وائرس سے متاثر ہو یا آپ کا آپریشن ہوا تھا یا آپ کو خون کی منتقلی ہوئی تھی تو ان کا کہنا تھا کہ مزید کہا کہ کوئی شخص موروثی خون کی بیماریوں میں مبتلا ہو، ڈائلیسس کرایا ہو یا جگر کے انزائمز کی زیادتی کا شکار ہو تو اس کا بھی معائنہ کیا جانا ضروری ہے۔ اس کے لیے بالکل دیر نہیں کرنی چاہیے اور اپنے ممالک سے رابطہ کرتے ہوئے اپنے جو ہیپاٹائٹس سی ہے اس کے ٹیسٹ کروانے چاہیے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔